मेरा नाम इमरान है और आप सुन रहे हैं मेरी सोच। पाकिस्तान की तारीख के सबसे बेहतरीन इलेक्शन 2024 के मुनक्किद हो चुके हैं और उसके नतीजे में सूबों में वज़राए आला मुंतखब हो गए हैं और सेक्टर में शहबाज शरीफ साहब जो है वो हमारे अगले वज़ीर आज़म मुंतखब हो चुके हैं। तो इन इलेक्शंस के बारे में बात करते हैं और ये बात करते हैं कि ये जो लोग आए हैं इस किस्म के बेहतरीन इलेक्शन के नतीजे में इलेक्ट होके उनसे हमारी क्या तवक्कुआत हैं और शायद उनकी अपने आप से क्या तवक्कुआत हैं। तो एक एक करके सबके बारे में बात करेंगे जी आज। सबसे पहले तो बात करते हैं जी शहबाज शरीफ साहब के बारे में। शहबाज शरीफ साहब जो है वो दूसरी दफ़ा पाकिस्तान के वज़ीर आज़म मुंतखब हुए हैं और मुझे ऐसे लगता है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ जो है वो अभी तक और अगले कुछ साल तक इस बात को सोचती रहेगी कि 2024 के इलेक्शन में एक्चुअली उनके साथ हुआ क्या। मुझे ऐसे लगता था कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ जो है वो ये समझती रही है कि ये जो इलेक्शन का मेला है, ये जो बारात है, ये उनके लिए सजाई जा रही है। मगर जहाँ पे उनका ख्याल था कि शायद 200 लोग बुलाए जाएंगे, सिर्फ 70 लोग जो है वो उनकी दावत में आए और उसके नतीजे में जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के सदर है, प्रेसिडेंट है नवाज शरीफ साहब, उनको प्राइम मिनिस्टरशिप की कुर्सी अपने भाई के लिए छोड़नी पड़ी। शहबाज शरीफ साहब के बारे में एक बात मशहूर थी कि ये बहुत अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर है। हमने इनकी पिछली जो हुकूमत थी जिसमें वो वज़ीर आज़म थे, उसमें शायद वो बात नहीं देखी। इसकी वजह शायद ये है, जितना अर्सा वो पंजाब में परफॉर्म करते रहे चीफ मिनिस्टर के तौर पे, उन दिनों में उनके भाई नवाज शरीफ की हुकूमत थी सेंटर में। शायद शहबाज शरीफ साहब की ये रेपुटेशन कि वो बहुत अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर हैं इस वजह से थी कि उनके भाई जो थे उस दौर में सेक्टर में वज़ीर आज़म थे और शहबाज शरीफ साहब जो है उस वजह से पंजाब के अंदर बहुत केयर फ्री होकर काम कर सके। मगर जब वो सेक्टर में आए प्राइम मिनिस्टर बन के और नवाज शरीफ साहब लंदन में थे, तो उनकी एक्चुअली पॉलिटिकल स्टैंडिंग का हमें सही तरह पता चला कि ऐसी हुकूमत जो क्योस के अंदर हो, जिसकी मुखालफत बहुत ज़्यादा हो, वहाँ पे शायद शहबाज शरीफ साहब उस प्रेशर में सही तरह परफॉर्म कर नहीं सके। खैर, इस इलेक्शन में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के पास शायद हुकूमत बनाने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं थी। बहुत से लोगों का ये ख्याल था कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ जो है वो इतनी कम सीटें जीतने की वजह से शायद हुकूमत ना बनाए। मगर मेरा ये ख्याल है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के पास कोई चॉइस नहीं थी, हुकूमत बनाना उनकी मजबूरी थी। ना चाहते हुए भी हुकूमत बनाना उनकी मजबूरी थी, क्योंकि इस सिचुएशन में जहाँ पे एक ऐसा इलेक्शन हुआ जहाँ पे तमाम रियासती ताकत जो है वो उनके पीछे थी, उसके बावजूद अगर वो परफॉर्म नहीं कर सके तो उनके लिए ये ज़रूरी था कि वो हुकूमत बनाते, क्योंकि इस दफ़ा अगर वो हुकूमत नहीं बनाते तो वो आइंदा की सियासत से, पाकिस्तान की सियासत से बाहर हो जाते। बहरहाल शहबाज शरीफ साहब ऐसी हुकूमत बनाने जा रहे हैं जिसके अंदर ना फाइनेंस की मिनिस्ट्री उनके पास होगी, ना डिफेंस की मिनिस्ट्री उनके पास होगी और इसके अलावा ना फॉरेन मिनिस्ट्री जो है वो उनके हाथ में होगी। देखना चाहिए कि शहबाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर बनने के मज़े लूटने के लिए इस्लामाबाद जा रहे हैं या कोई कारकर्दगी दिखाने का भी इरादा रखते हैं। हाँ, अच्छा जी, आगे चलते हैं जी, पंजाब की बात करते हैं। मरीम नवाज़ पंजाब की चीफ मिनिस्टर इलेक्ट हो गई है। मरीम नवाज़ जो है वो नई है, नई चीफ मिनिस्टर है, नवाज शरीफ साहब की बेटी है। और इससे पहले हमने ये देखा था कि जो वर्किंग कम्बिनेशन था पंजाब और सेंटर का, वो हमेशा अगर PMLN की गवर्नमेंट होती थी तो वो बड़ा अच्छा कम्बिनेशन था। नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के दरमियान आपस में बहुत ज़्यादा कोऑर्डिनेशन थी। मगर इस दफ़ा ये देखना पड़ेगा कि चचा और भतीजी की आपस में वर्किंग कोऑर्डिनेशन कैसी है। दोनों ही तख्त नवाज के दावेदार हैं और शायद दोनों ही अपनी जगह बनाने के लिए एक दूसरे को अंडरमाइन कर सकते हैं। तो मरीम नवाज़ की पॉलिटिकल ट्रेनिंग भी हो जाएगी इससे, और हमें आगे चल के ये भी पता लग जाएगा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की तरफ से अगले इलेक्शंस के अंदर लीडर जो है वो कौन होता है। एक मसला जो मुझे नज़र आया वो ये कि मरीम नवाज़ की कैबिनेट में नवाज शरीफ साहब के कुछ पुराने दोस्त, पुराने साथी थे। मेरा ये ख्याल था कि मरीम नवाज़ को चाहिए कि वो अपने लोग आगे लेकर आए, अपने नौजवान लोग आगे लेकर आए, ताकि उनकी क़यादत नज़र आए। अगर उनकी कैबिनेट के अंदर ऐसे ही लोग होंगे जो उससे पहले काफ़ी दहाइयों से उनके वालिद के साथ काम करते रहे हैं, तो शायद कोई नई चीज़ हमारे सामने नहीं आएगी। और जो घिसे पिटे नारे में पहले आपसे जिक्र कर चुका हूँ, शायद मरीम नवाज़ की गवर्नमेंट में उन्हीं नारों का सहारा लिया जाएगा
اور کوئی نئی بات نہیں کی جائے گی، تو مے بی مریم نواز کو کوئی نئی چیز، کوئی نئی بات کرنے کی اشد ضرورت ہے اور کچھ نئے ایڈوائزرز کو سامنے لانے کی ضرورت ہے۔ آگے چلتے ہیں جی، کے پی کے میں علی امین گنڈا پور صاحب کو اپوائنٹ کیا گیا ہے عمران خان کی طرف سے ایز دا چیف منسٹر آف کے پی کے۔ گنڈا پور صاحب جو ہے وہ انتہائی اگریسو قسم کے آدمی ہے۔ سوال یہ ہے کہ گنڈا پور صاحب جو ہے وہ بزدار پلس بنیں گے یا وسیم اکرم پلس بنیں گے۔ علی امین گنڈا پور صاحب کو یہ بات سمجھنے کی ہے کہ چیف منسٹر کا کام جو ہوتا ہے وہ اپنے صوبے کے اندر ڈیلیوری بھی ہوتا ہے۔ اگر ان کا پروگرام یہ ہے کہ وہ کے پی کے کی پولیس کو لے کے اٹک کے پل پہ پہرا دیں گے، تو شاید کے پی کے کی عوام جو ہے وہ ان سے 5 سال یا 3 سال کے بعد ڈیلیوری بھی مانگے گی، اور اس بات پہ ان کو غور کرنے کی ضرورت ہے۔ ظاہر ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ الیکشنز کے اندر ان کے ساتھ زیادتی ہوئی، مگر بہرحال وہ ایک پاکستان کے بڑے صوبے کے چیف منسٹر اپوائنٹ ہوئے ہیں، تو انہوں نے اپنی عوام کو ڈیلیور کر کے بھی دینا ہے۔ تو علی امین گنڈا پور صاحب جو ہے وہ امید کرتے ہیں کہ وہ اس بات کو سمجھ کے اپنے صوبے کو چلائیں گے۔ آگے چلتے ہیں جی، بلوچستان کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ بلوچستان میں ہمیشہ کی طرح ایک کولیشن گورنمنٹ بن رہی ہے، جس کے اندر سرفراز بگٹی صاحب جو ریسنٹلی پاکستان پیپلز پارٹی کا حصہ بنے، وہ چیف منسٹر اپوائنٹ ہوئے ہیں۔ سرفراز بگٹی صاحب کا کام پاکستان کے چاروں صوبوں کے اندر سب سے مشکل ہے، کیونکہ بلوچستان کے اندر پاپولیشن کی ڈس الوژنمنٹ بھی ہے اسٹیٹ کے ساتھ، اور اس کے علاوہ بلوچستان کے اندر سویئر سیکیورٹی ایشوز بھی ہیں۔ میرا خیال ہے کہ سرفراز بگٹی صاحب کو چاہیے کہ وہ اپنی چیف منسٹر کے عہدے سے فائدہ اٹھاتے ہوئے بلوچستان میں ایسے لوگ جو اب بھی ریاست سے ناراض ہیں مگر ریاست سے پھر بھی بات کرنا چاہتے ہیں، تو ان سے بات کرنا شروع کریں۔ دیکھیں، کسی نہ کسی کو کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی وقت جو ہے وہ ان لوگوں سے بات شروع کرنی پڑے گی، تو شاید بات کو شروع کرنا جو ہے اس کی پہل جو ہے وہ سرفراز بگٹی صاحب کریں۔ اختر مینگل صاحب جو بہت سینئر سیاستدان ہیں بلوچستان کے، ان سے بات شروع ہونی چاہیے۔ اور اس کے علاوہ مارن بلوچ جو ایکٹیوسٹ ہیں اور بلوچستان کے ہیومن رائٹس کے مسئلے پہ اکثر بات کرتی ہیں، ان سے بھی بات کرنے کی ضرورت ہے۔ اور یہ بات کرنے کے لیے سب سے بہترین جو ذریعہ ہے وہ چیف منسٹر بلوچستان ہے، جو خود بلوچ ہے اور پراؤڈ آدمی ہے، اور ان کو چاہیے کہ وہ ان سارے لوگوں کو انگیج کرے، اور اب آج نہیں تو اگلے 5 سال میں 10 سال میں بلوچستان کے مسئلے کی حل کی طرف بڑھنا شروع کرے۔ میں نے جان بوجھ کے سندھ کی بات کو سب سے آخر میں کرنے کا فیصلہ کیا۔ ہاں، کہا یہ جاتا ہے کہ جی راوی چین ہی چین لکھتا ہے، شاید پاکستان میں 2024 کے بعد دریائے سندھ جو ہے وہ چین ہی چین لکھتا ہے۔ سندھ پاکستان کا واحد صوبہ ہے جہاں کنٹینویشن آف گورنمنٹ ہونے جا رہی ہے۔ مراد علی شاہ تیسری دفعہ سندھ کے چیف منسٹر الیکٹ ہوئے ہیں، اور یقین مانیے میرے تجزیے کے مطابق 2024 کے الیکشن میں ایک ہی پارٹی کی جیت ہوئی، وہ تھی جی پاکستان پیپلز پارٹی۔ سندھ کی عوام ظاہر ہے کہ ایسے لگتا ہے کہ پیپلز پارٹی کی پچھلی گورنمنٹ سے خوش تھی، اسی لیے شاید انہوں نے ووٹ دیا۔ ہم جتنی مرضی دوسرے صوبوں میں بیٹھ کے سندھ کی گورنمنٹ کی تنقید کریں، بہرحال پیپلز پارٹی سندھ جو ہے وہ پیپلز پارٹی کا اسٹرانگ ہولڈ ہے۔ سندھ کی عوام بار بار ان کو ووٹ دیتی ہے اور وہ بار بار حکومت بناتے ہیں، اس لیے مجھے ایسے لگتا ہے کہ اگلی کچھ عرصے میں سندھ واحد صوبہ ہوگا جہاں پہ پولیٹیکل ٹرموائل شاید ہم نہیں دیکھیں گے، کیونکہ سندھ کے جو اربن ایریاز ہیں کراچی وغیرہ، وہاں سے ایک کلیئر مینڈیٹ جس کے اوپر شاید بہت سے لوگوں کو شک ہے، اور شاید ہمیں بھی اس بات پہ شک ہے، مگر بہرحال مینڈیٹ جو ہے وہ این کیو ایم کے پاس ہے، اور کسی نہ کسی قسم کا ورکنگ ریلیشن شپ جو ہے وہ پیپلز پارٹی بنا کے رکھے گی سندھ کے اندر، اور یہ حکومت مجھے ایسے لگتا ہے کہ بہت سموتھلی چلے گی، اسپیشلی صوبہ سندھ میں۔ تو آخر میں اس سیاست کی شطرنج کے ماسٹر کی بھی بات کر لیتے ہیں جی، آصف علی زرداری صاحب جو ہمارے اگلے صدر منتخب ہونے جا رہے ہیں، اور شاید یہ جب ولاگ آئے گا تو وہ صدر منتخب ہو چکے ہوں گے۔ اچھا، یہ سوال بڑا انٹرسٹنگ ہے کہ آصف علی زرداری صاحب جو ہے انہوں نے کیوں یہ چوز کیا کہ وہ پاکستان کے صدر بنیں گے۔ اس سے پہلے جب آصف علی زرداری صاحب صدر تھے تو اس وقت پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تھی، تو وہ پیپلز پارٹی کا چیئرمین ہونے کی وجہ سے حکومتی امور چلا سکتے تھے۔ بظاہر ابھی ایسے لگتا ہے کہ اگر پاکستان مسلم لیگ نواز کی گورنمنٹ سیکٹر پہ ہوگی تو صدر کا کام صرف پارلیمنٹ کو بلانا اور پارلیمنٹ سے نکلے ہوئے بلز کے اوپر سائن کرنا اور آرام کرنا ہے۔
تو کیا آصف علی زرداری صاحب سے کسی قسم کی مس کیلکولیشن ہو گئی ہے صدر بننے کی؟ ہاں دیکھیے، میرا یہ خیال نہیں ہے. میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ شاید آصف علی زرداری صاحب کس طرح سوچ رہے ہیں. پاکستان میں کسی بھی پرائم منسٹر نے اپنا ٹینیور پورا نہیں کیا، مگر پاکستان کے جو صدر ہیں وہ اپنا ٹینیور پورا کرتے ہیں. تو اگر میں کیلکولیشن کروں یہ کہ آصف علی زرداری صاحب کیا سوچ رہے ہیں، تو شاید اگر شہباز شریف کی گورنمنٹ اگلے 2 یا 3 سال کے اندر کسی وجہ سے ڈسمس ہو جاتی ہے یا اس کو نکال دیا جاتا ہے، تو صدر پاکستان کا عہدہ سب سے امپورٹنٹ عہدہ بن جائے گا پاکستان کی پولیٹیکل لینڈسکیپ میں، اور اس عہدے پہ آصف علی زرداری صاحب بیٹھے ہوں گے. صرف زرداری صاحب نے اس ٹائم کا انتظار کرنا ہے جب آج کے اکنامک حالات کے پریشر کے اندر یہ گورنمنٹ جو ہے وہ نہ چل سکے اور ڈسمس ہو جائے، اور اس کے بعد جو ہے وہ صدر زرداری صدارت کی کرسی پہ بیٹھ کے اگلی حکومت کی فارمیشن کے اندر اپنی مطلب کے لوگوں کو لا سکے. تو آصف علی زرداری صاحب کا پروگرام یہ لگتا ہے کہ اگلے 2-3 سال جو ہے وہ اس حکومت کو چلنے بھی دیں گے، اپنے لوگوں سے اس پہ تنقید بھی کرائیں گے، صدارت بھی انجوائے کریں گے، اور جب ٹائم آئے گا تو وہ اپنا ماسٹر سٹروک کھیل لیں گے. ویل ڈن زرداری صاحب، بہت شکریہ.